अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे प्यारे पाकिस्तानियों, कैसे हो आप सब? क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है नाउमीदी, डिसअपॉइंटमेंट। नाउमीदी क्यों इंसान में होती है, ठीक है, इसकी क्या क्या वजह हो सकती हैं और इससे कैसे बचना है, और एक मुसलमान को इससे बचने के लिए क्या हुक्म दिए गए हैं, ठीक है। इन सब चीज़ों के बारे में आज हमने बात करनी है। सबसे पहले नाउमीदी क्या होती है? नाउमीदी ये होती है कि अगर आपने किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा काम किया, ठीक है, या इस तरह से कि आपने किसी चीज़ के लिए सोचा कि ये चीज़ मुझे मिल जाए, तो जब रिज़ल्ट आया, ठीक है, तो वो चीज़ आपको जिस तरह आपने सोची थी, जिस तरह आपने इमेजिन की थी, वो चीज़ अगर आपको नहीं मिली तो आप जो है नाउमीद हो गए, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर आप, ठीक है, अगर आप कॉलेज स्टूडेंट हैं या आप स्कूल में पढ़ते हैं, ठीक है, या आप जॉब करते हैं, तो आपने ख्वाहिश की स्कूल में, ठीक है, या कॉलेज में कि मेरे अच्छे मार्क्स आ जाएं, लेकिन आपके अच्छे मार्क्स नहीं आए, तो आप क्या हो गए? नाउमीद हो गए, क्योंकि जिस तरह आपने सोचा था उस तरह नहीं हुआ, तो आप नाउमीद हो गए। अगर आप ऑफिस जॉब करते हैं, ठीक है, तो आप कि ऑफिस जॉब में आपने सोचा था कि मैं जो है मुझे प्रमोशन मिलेगी, लेकिन आपको नहीं मिली, तो आप इस वजह से नाउमीद हो गए। आप किसी जॉब को हासिल करने के लिए आपने बड़ी तैयारी की, ठीक है, प्रेपरेशन की, लेकिन उसके बावजूद वो जॉब आपको नहीं मिली, तो आप नाउमीद हो गए। तो बहुत सारी ऐसी जगह, फॉर एग्ज़ाम्पल किसान है, ठीक है, वो उसने जितनी मेहनत की, हुकूमत ने उसको उतना मुआवजा नहीं दिया जितना उसने सोचा था, तो वो क्या हो गया? नाउमीद हो गया। नाउमीदी जो है वो मैक्सिमम जो है वो हर इंसान में होती है, और इससे बचने का तरीका ये है कि लोग क्या करते हैं, जब नाउमीद होते हैं तो वो उनकी ज़िंदगी का जो मकसद होता है, वो कहते हैं अब हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं, अब हमारी ज़िंदगी जो है बिल्कुल इस तरह ख़त्म होगी। वो अपने फ्यूचर के बारे में इनसिक्योर हो जाते हैं कि जैसे अब कोई उनको ज़रिया नज़र नहीं आता कि हमने इससे कैसे बचना है, ठीक है। तो उनको कोई ज़रिया नहीं नज़र आ रहा होता, बस वो ये सोचते हैं कि बस अब कोई उम्मीद नहीं है, ठीक है, अब हम जो है, जब उम्मीद नहीं है, ठीक है, कोई ख्वाहिश भी नहीं होगी, ठीक है, फिर ज़िंदगी जो है वो क्या हो जाएगी कि वो सोचेगा मैं अपनी ज़िंदगी को जो है वो ख़त्म कर लूँ। तो वो क्या करता है उस वक्त? वो क्या करता है? वो सुसाइड का सोचता है। मैक्सिमम लोग यही करते हैं कि वो चाहते हैं बस ज़िंदगी ख़त्म होगी, ठीक है, तो वो मेहनत नहीं करते, अपने दिमाग को ये चीज़ समझाते नहीं है कि नाउमीदी जो है वो नहीं करनी चाहिए, ठीक है, अल्लाह ताला को नापसंद है, ठीक है। अल्लाह ताला ने कुरान में भी इस चीज़ का बताया हुआ है, ठीक है। सूरह यूसुफ अगर आप पढ़ें तो आपको पता चल जाएगा कि नाउमीद जो शख्स ये नाउमीदी लगाता है, ठीक है, जो इस चीज़ में प्रॉपर जो है वो तरीके से अड़ा रहता है कि मुझे कुछ नहीं मिलना, बस नाउमीदी पे ही जो है वो मुझे कुछ नहीं मिलना, मैं नाउमीद रहूँ, ठीक है, और मेरे से अल्लाह ताला प्यार नहीं करते, ये सब चीज़ें वो करने लग जाए, ठीक है। जिस वक्त आप नाउमीद हों, ठीक है, उस वक्त आपको दो चीज़ें होती हैं, ठीक है, दो तरह के लोग होते हैं जो नाउमीद होते हैं, ठीक है। एक जो मुसलसल नाउमीद रहते हैं, जिनको जब जिन हमारी उनसे जब भी बात हो वो यही कहते हैं कि बस मैं जो है ना, मेरे साथ ऐसे होता है वैसे होता है, ठीक है। वो हमेशा जो है वो किसी के सामने भी और वैसे भी अपनी लाइफ में भी वो नाउमीदी का इजहार करते हैं। और कुछ होते हैं लोग जो वक्ती नाउमीद होते हैं, जैसे उनको बस होता है कि हमें ये चीज़ नहीं मिली, तो वो परेशान हो जाते हैं। तो इससे बचना आपने कैसे है? देखिए, नाउमीदी से बचने का सबसे बेहतर तरीका ये है कि आपका ईमान मजबूत हो। जिस वक्त आपका ईमान मजबूत होगा उस वक्त आप कभी नाउमीद नहीं होंगे, ठीक है। जब अगर आपको कोई नेमत, ठीक है, जिसकी ख्वाहिश की वो आपको नहीं मिली, उस वक्त आपने क्या करना है? आपने जो है सब्र करना है, और आपने अल्लाह ताला की जो नियामतें आपको अल्लाह ताला ने अता की हैं उसकी तरफ मुतवज्जह होना है कि देखिए अल्लाह ताला ने मुझे ये चीज़ भी दी, आँख दिए, नाक दी, कान दी, तो शुक्र करना है। जिस वक्त आप अल्लाह ताला की नियामतों का शुक्र करना जो है वो स्टार्ट करेंगे, उस वक्त जो है आपकी नाउमीदी जो है वो कम होती जाएगी और आपको एक होप मिलेगी, एक नई उम्मीद मिलेगी ज़िंदगी को कैसे गुजारना है। इस वक्त जो है वो लोग इस वजह से नाउमीद है, ठीक है, अपने फ्यूचर का सोचते हैं, ठीक है, और फ्यूचर के लिए काम नहीं करते, अल्लाह पर उनका मुकम्मल यकीन नहीं होता।
لیکن بس وہ نا امید ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز نہیں مل رہی، ہمیں نہیں مل رہی. نہیں، آپ اگر قرآن کو پڑھیں، ٹھیک ہے، سورہ احزاب پڑھیں، ٹھیک ہے، یا سورہ یوسف، ٹھیک ہے، تو 81 آیات اگر آپ سورہ یوسف کی پڑھیں تو اس میں اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے، ٹھیک ہے، کہ جو شخص نا امیدی ظاہر کرتا ہے، ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کو وہ پسند نہیں ہوتا. اور قرآن میں بہت سی جگہ جو ہے، آپ اگر قرآن کو آپ ترجمے سے پڑھیں تو آپ کو سننے کو ملے گا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے آیتوں میں یہ بات کہی ہے کہ ہر وقت جو ہے، جیسے آپ لوگ نا امید ہو رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو جیسے ہی آپ کو فیل ہونا شروع ہو کہ میں نا امید ہو رہا ہوں، بھائی اب کوئی ذریعہ نظر نہیں آ رہا مجھے کہ میں کیا کروں، اس وقت آپ قرآن کو پڑھیں. آپ قرآن کو پڑھیں گے، ایک ایک آیت کو آپ پڑھیں گے، آپ کو پتہ چلے گا کہ مجھے کسی بھی طرح سے نا امید نہیں ہونا. جیسے آپ جب سورہ الم نشرہ پڑھیں گے، آپ کو پتہ چلے گا ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، آپ نا امید نہیں ہوں گے. اسی طرح سورہ بقرہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے، جب آپ حضرت آدم علیہ السلام کا، ٹھیک ہے، وہ واقعہ پڑھیں گے کہ کس طرح ان کو جو ہے وہ شیطان نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، تو آپ نا امید نہیں ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کتنی اچھی، جیسے مجھے جانوروں کی جو ہے وہ نسلوں میں پیدا نہیں کیا، ٹھیک ہے، کسی غلط جو ہے وہ نسل میں پیدا نہیں کیا، مجھے مسلمان بنایا، ٹھیک ہے. اور ایک مسلمان کا نا امید ہونا بہت غلط بات ہے، ٹھیک ہے. اگر ایک مسلمان نا امید ہوتا ہے، ایک مسلمان کی یہ صرف مسلمان کے اندر ہونی نہیں چاہیے کہ وہ نا امید ہو. آپ، ٹھیک ہے، آپ جیسے فار ایگزامپل میاں بیوی کا رشتہ، آپ کو طلاق ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اللہ نہ کرے اگر آپ کے ساتھ ایسا ہو تو آپ نے نا امید نہیں ہونا. آپ نے یہ سوچنا ہے کہ جو میرے لیے بہتر تھا وہی میرے رب نے میرے ساتھ کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے وہی کرتے ہیں جو آپ کے لیے بہتر ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی کسی غلط چیز کے ساتھ، اگر آپ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پیارے ہیں نا، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کو سبھی بہت پیارے ہیں، ٹھیک ہے، تو جن کو اللہ تعالیٰ آزمائش میں مبتلا کرتا ہے وہی لوگ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہوتے ہیں. اور جو آزمائش سے، ٹھیک ہے، آزمائش میں ثابت قدم رہتے ہیں، اور وہ بڑی آسانی سے جو ہے وہ یہ دکھاتے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو دکھاتے ہیں ہم ثابت قدم ہیں، اور وہ رہتے بھی ہیں، تو اس وقت جو ہے وہ یہ کبھی نا امید نہیں ہوتے. ایک مسلمان کبھی نا امید نہیں ہوتا. فار ایگزامپل جیسے اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد سے نہیں نوازا، ٹھیک ہے، تو آپ نے کسی غلط چیز کی طرف نہیں بڑھنا. اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اولاد کا دینا، ٹھیک ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. اگر اولاد اللہ تعالیٰ نے دے دی اور اللہ تعالیٰ نے اس کو واپس لے لیا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. تو آپ نے کسی بھی طریقے سے نا امید نہیں ہونا. آپ کو اگر اللہ تعالیٰ نے کسی پریشانی میں مبتلا کیا، ٹھیک ہے، آپ کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا، آپ نے نا امید نہیں ہونا. آپ کی کوئی ہڈی ٹوٹ جاتی ہے، آپ نے نا امید نہیں ہونا. اللہ پہ بھروسہ رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کام کیا، اس کا حل بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ جو ہے بیمار ہیں، کوئی بیماری آپ کو لگ گئی ہے، ایسی بیماری جس کو ڈاکٹر نے کہہ دی کہ یہ اس کا کوئی علاج نہیں ہے، اس وقت بھی آپ نے نا امید نہیں ہونا، کیونکہ آپ مسلمان ہیں. آپ کو اس بات پہ یقین ہونا چاہیے کہ یہ بیماری مجھے اللہ نے دی ہے، اس کو دور کس نے کرنا ہے؟ میرے اللہ نے کرنا ہے. اپنے اللہ پر مکمل یقین رکھیں اور اپنے ہر عمل سے اس بات کو ظاہر کروائیں اللہ تعالیٰ کے سامنے کہ مجھے آپ پر پورا بھروسہ ہے، اور لوگوں کے سامنے بھی اس چیز کو ظاہر کرائیں. اپنی نا امیدی کو کبھی لوگوں کے سامنے مت جتائیں، لوگوں کو مت بتائیں کہ مجھے یہ مسئلہ ہے، مجھے یہ مسئلہ ہے. اپنے رب کو بتائیں، اللہ مجھے یہ مسئلہ ہے. آپ کا رب آپ کی پریشانی کو دور کرے گا، آپ کی ڈس اپوائنٹمنٹ، آپ کی نا امیدی کو آپ کا رب دور کرے گا. اپنے رب کے ساتھ اپنا کنیکشن جو ہے وہ مضبوط بنائیں، اور جو ہے نا امید نہ ہو. امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اگر آپ کبھی نا امید ہو رہے ہیں تو آپ کو اس چیز سے کیسے بچنا ہے. کہ آپ اگر نا امید ہونا سٹارٹ ہو رہے ہیں، اس وقت آپ کو جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں عطا کی ہیں ان کا شکر کرنا سٹارٹ کر دیں کہ میرے پاس یہ بھی ہے، وہ بھی ہے، کیا ہو گیا اگر یہ چیز نہیں ہے تو یہ تو ہے نا. تو گنوائیں، ٹھیک ہے، جو شکر کریں گے نا، آپ ایک ایک نعمت کو گنیں کہ میرے پاس آنکھ ہے، ناک ہے، ٹھیک ہے، میرا جسم اللہ تعالیٰ نے اتنا خوبصورت بنایا، ٹھیک ہے، مجھے لباس دیا، ٹھیک ہے، مجھے بے حیا ہونے سے بچا لیا، ٹھیک ہے. بہت ساری ایسی چیزیں، بہت سارے ایسے گناہ ہیں جس سے آپ بچے ہوئے ہیں اور جو ہے دوسرے لوگ اس گناہوں میں مبتلا ہیں. تب آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ یا اللہ تو نے مجھے اس گناہ سے بچا لیا جس میں لوگ مبتلا ہیں. یہ بھی نا امیدی کو دور کرتی ہے. پیسے کی وجہ سے لوگ نا امید ہوتے ہیں کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے، وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بس ہمارے پاس پیسے آ جائیں، ٹھیک ہے، مال کی وجہ سے ان کو ہوتی پریشانی.
نا امید ہو جاتی ہے کہ سب کے پاس ہے ہمارے پاس نہیں ہے، اس وقت بھی آپ نا امید نہ ہو، اپنے رب کا شکر کریں کہ کیا ہو گیا، ٹھیک ہے، مجھ سے نیچے لیول کے جو لوگ ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ بھی تو جی رہے ہیں نا، میں کیوں نہیں جی سکتا، میرے پاس تو پھر بھی بہت ساری نعمتیں ہیں۔ تو ہر سچویشن میں اپنے رب کا شکر ادا کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی۔ جزاک اللہ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔